السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہماری گفتگو ایمان بالآخرہ کے متعلق جاری تھی، یعنی آخرت کے دن کے پر ایمان و یقین ہونا چاہیے۔ اس ضمن میں مشرکین کے مختلف گروہوں کا ہم نے تذکرہ بھی کیا۔ ایک گروہ وہ تھا کہ جو آخرت کو استعجاب، حیرت کی بنیاد کے پر رد کر رہا تھا، ہم نے اس کے تعلق سے آپ کے سامنے باتیں پیش کیں۔ اس میں سے ایک گروہ وہ تھا جو آخرت کا بالکلیہ منکر تھا، اور وہ کہتے تھے جیسا کہ سورہ جاسیہ میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، وقالوا ما هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا الا الدهر۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ تو دنیاوی زندگی ہے، ہم یہاں جئیں گے مریں گے، اور سوائے زمانے کے ہمیں کوئی موت دینے والا نہیں، ہلاک کرنے والا نہیں۔ یہ دہریہ فکر رکھنے والے لوگ جو آخرت کے منکر اور ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین کے بھی منکر ہیں، ان لوگوں کے تعلق سے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مناظرہ، جسے ابن ابی العز رحمۃ اللہ علیہ نے شرح العقیدت التہابیہ کے اندر نقل کیا ہے، یہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک دہریہ کے ساتھ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مناظرہ طے ہوا، اور مناظرہ تھا اللہ رب العالمین کی ذات کے متعلق۔ اب ہوا یوں کہ مناظرے کا جو وقت طے کیا گیا تھا، حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو آنے میں کافی تاخیر ہوئی۔ اب دہریہ کی جانب سے جو شخص متکلم تھا، مناظر تھا، وہ کہنے لگا، حضرت ڈر چکے ہیں، وہ اس مناظرے کے لیے نہیں آ سکتے ہیں۔ کچھ تاخیر کے بعد حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وہاں پر تشریف لائے، اور انہوں نے کہا کہ دراصل میرے یہاں پر تاخیر کی وجہ، دیر سے آنے کی وجہ یہ ہے کہ میں جب یہاں آنے لگا تو راستے میں ایک دریا تھا، اور اس دریا کو پار کرنے کا، کراس کرنے کا کوئی ذریعہ وہاں موجود نہیں تھا۔ تو میں نے دیکھا کہ وہاں ایک درخت تھا، وہ درخت اپنے آپ کٹا، کٹنے کے بعد اس کے تختے تیار ہوئے، اور ان تختوں سے کشتی بنی، اور اس کشتی نے مجھے دریا پار کرایا، دریا کراس کرایا دہریہ کی جانب سے۔ اور اللہ کے پر ایمان نہ رکھنے والوں کی طرف سے جو متکلم اور منادر تھا، وہ کہنے لگا کہ یہ ناممکن ہے کہ ایک درخت اپنے آپ کٹ جائے اور اپنے آپ اس کے تختے تیار ہوں، اور ان تختوں سے کشتی تیار ہو جائے۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے کہ تو مناظرہ ہار چکا ہے۔ وہ کہنے لگا کہ ابھی تو مناظرے کے بارے میں کوئی بات چیت ہی نہیں ہوئی، تو مناظرہ ہم ہارے کیسے؟ انہوں نے کہا کہ جب ایک درخت اپنے آپ خود بخود کٹ نہیں سکتا ہے، اور اپنے آپ اس کے تختے تیار نہیں ہو سکتے ہیں، کشتی اپنے آپ نہیں بن سکتی ہے، تو یہ پوری کائنات اپنے آپ کیسے بن سکتی ہے؟ یہ سورج، یہ چاند، یہ ستارے، اتنا شاندار نظام اللہ رب العالمین نے جو بنایا ہے، یہ اپنے آپ کیسے بن سکتا ہے؟ جب ایک کشتی نہیں بن سکتی ہے، تو یہ پورے نظام کے اندر ساری چیزیں اپنے آپ کیسے بن سکتی ہے؟ یہی اس مناظر اور متکلم کے خاموش کر دینے والی دلیل تھی۔ ایک معمولی سی چیز دنیا میں اپنے آپ نہیں بن سکتی ہے، ایک ماچس کی معمولی سی تیلی اگر کوئی دعویٰ کرے کہ اپنے آپ بنی ہے، اس کا کوئی بنانے والا نہیں ہے، تو یہ ساری چیزیں بے معنی ہے۔ اسی لیے جب ایک دیہاتی سے کسی نے سوال کیا کہ بتاؤ کہ تمہارا رب کون ہے، اور تمہیں کیسے پتا چلا کہ تمہارا رب ہے کون، تو اس نے اپنے انداز میں جواب دیا، وہ کہنے لگا کہ اگر راستے میں ہم مینگنی دیکھتے ہیں تو اس کے ذریعے اونٹوں کا پتہ لگا لیتے ہیں کہ اس راستے سے اونٹ کا گزر ہوا ہے، اس لیے کہ اونٹ کی مینگنی اونٹ کا پتہ دیتی ہے۔ تو اسی طرح آسمان میں یہ بڑے بڑے برج، یہ بڑے بڑے ستارے، یہ اپنے پیدا کرنے والے اور یہ اپنے خالق کے بارے میں پتا دیتے ہیں کہ خالق کائنات ہے کون، کس نے انہیں پیدا کیا ہے۔ یہ ساری چیزیں اپنے آپ پیدا نہیں ہو سکتی ہے، بلکہ ان ساری چیزوں کا پیدا کرنے والا کوئی نہ کوئی ہے، اور ہر چیز اپنے خالق کا، پیدا کرنے والے کا سراغ دیتی ہے، علم دیتی ہے اور اس تک پہنچاتی ہے۔ تو یہ دہریہ لوگوں کا ایک فرقہ تھا، ایک گروہ تھا، جو آخرت کے منکر تھے، اور یہ کہتے تھے کہ یہ زندگی ہمیں جو ملی ہے، یہ اپنے آپ ملی ہے، یہاں کی ساری ضرورتیں، ساری چیزیں، یہ دراصل ہماری ضرورت کے تحت اپنے آپ پیدا ہوئی اور ہماری ضرورت کی تکمیل کرنے لگی۔
جبکہ یہ باطل عقیدہ ہے. دنیا کا کوئی بھی ہوش مند عقل رکھنے والا انسان اس بات کو تسلیم نہیں کر سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدے کہہ دیا کہ ہر کسی کو اپنے عمل کے بلبوتے کے پر، اپنی نیکیوں کے بل کے پر اللہ کے کامیابی حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. اور اس میں آپ نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ، اپنی پھوپھی حضرت صفیہ اور خاندان کے دیگر افراد کو بھی کہہ دیا تھا. شفاعت کے تعلق سے قرآن مجید نے جو بات بیان کی ہے، شفاعت یقیناً ہونے والی ہے، لیکن اس کے لیے شرائط قرآن مجید بیان کرتا ہے. الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. سورہ نبا میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ شفاعت کا حق اسے ہی ملنے والا ہے جسے رب اجازت دے، یعنی اللہ کی اجازت کے بغیر کسی کو شفاعت کرنے کا حق نہیں ملے گا. اللہ جسے اجازت دے گا وہی شفاعت کرے گا، کسی کے حق میں سفارش کرے گا. اور اس کے لیے اللہ رب العالمین نے یہ بھی ارشاد فرمایا وقال صوابا، وہ درست تو بات کہے، یہ نہیں کہ کوئی کسی کے بھی حق میں اپنی مرضی سے جس کے بارے میں سفارش کرنا چاہے کر دے، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ رب طے کرے گا کون سفارش کرے گا، کس کے لیے سفارش کرنے والا ہے، باتیں کیا کرنی ہے، یہ سب اللہ رب العالمین کے فیصلے کے مطابق ہوگا. اپنی مرضی یا کسی بھی آدمی کی اپنی سوچ اور فکروں کی بنیاد کے پر یہ فیصلے ہونے والے نہیں ہیں. شفاعت قیامت کے دن یقیناً برحق ہے، لیکن یہ شفاعت کن لوگوں کو حاصل ہوگی، کون لوگ ہوں گے جو شفاعت کے دائرے میں آنے والے ہیں، یقیناً اس کے بارے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل وعدے کر دیا ہے. اس سے قبل ایک اہم بات جو شفاعت کے متعلق ہے اسے بھی سمجھ لینا بہت ضروری ہے کہ کچھ لوگوں نے یہ عقیدہ بھی بنا لیا ہے یا ذہن و دماغ کے اندر اس طرح کی باتیں آتی ہیں کہ اگر اللہ رب العالمین نے ہمیں دنیا میں اتنی نعمتیں دی ہیں، ہمیں اس قدر نوازا ہے، تو آخرت میں تو ہم اس سے زیادہ کے مستحق ہیں. جب دنیا میں اللہ نے ہم کو اتنا عطا کیا ہے تو آخرت میں ہمیں اس سے زیادہ ملنا چاہیے. سورہ کہف میں دو آدمیوں کا تذکرہ قرآن مجید بیان کرتا ہے اور کہتا ہے وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ، کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ دو لوگوں کے بارے میں لوگوں کو مثال بیان کر دیجئے جس میں سے ایک بڑا ہی مالدار اور دنیا میں کھیتی باڑی مال و دولت کے اعتبار سے، کاروبار کے اعتبار سے بہت ہی بڑا ہوا تھا، اس کے مقابلے میں اس کا جو دوست تھا جو کہ موحد تھا، اللہ کی ذات کے پر مکمل یقین رکھنے والا، گرچہ دنیا کی آسائشیں دنیا کی نعمتیں اسے نہیں ملی تھی، لیکن اللہ رب العالمین نے اسے بہت بڑی نعمت عطا کی تھی جو کہ توحید کی شکل میں تھی، عقید توحید، اللہ رب العالمین کے پر اعتقاد و یقین، ساری چیزوں کا مکمل اختیار اللہ کے حوالے رکھنا اور اس کی ذات کے پر سے کبھی عقیدہ متزلزل نہ ہونے دینا. اس تعلق سے کچھ زندہ حقائق بھی ہمارے سامنے آتے ہیں کہ ایک مرتبہ چند مالدار قسموں کے لوگوں کے درمیان ایک ایسا شخص بھی بیٹھا ہوا تھا. یہ حقیقت کے پر مبنی ہے، میں اشارے کی زبان میں آپ کے سامنے اسے بیان کر رہا ہوں کہ چند مالداروں کے درمیان ایک ایسا آدمی جو محنت کش تھا، محنت کرنے والا، اور کبھی کبھی محنت کرنے کے باوجود اپنی زندگی کا گزر بسر مکمل طریقے سے نہ پورا کر سکتا تھا تو فاقہ کر لیا کرتا. ہر کوئی اپنی دولت کے تعلق سے اللہ نے جو کچھ اسے نوازا ہے اس کے بارے میں باتیں کر رہے تھے، کوئی اپنی پراپرٹی گنوا رہا تھا، کوئی اپنے کاروبار کی ترقی کے بارے میں باتیں کر رہا تھا، کوئی اللہ کی نعمتوں کا ذکر کر رہا تھا. جب اس کی باری آئی تو اس نے بہت پیاری بات کہی. اس نے کہا کہ اللہ نے مجھ کو صبر کی نعمت عطا کی ہے کہ جب بھی مجھے دنیا کی نعمتوں کے بارے میں پتہ لگتا ہے یا میں کسی آدمی کو دنیا کی نعمتوں کے اندر پلتا ہوا دیکھتا ہوں یا کبھی فاقے کی زندگی گزارنے کا موقع آ جاتا ہے تو میں وہاں پر صبر کر لیتا ہوں، اور صبر میرا اتنا شاندار ہتھیار ہے جو کبھی بھی اللہ کی ذات کے پر سے مجھے ہٹنے نہیں دیتا ہے، اللہ کی ذات کے پر جو اعتماد و یقین ہونا چاہیے اس سے مجھے پرے نہیں ہونے دیتا ہے. صبر کا یہ ہتھیار مجھے ثابت قدم رکھتا ہے کہ اللہ یہاں نہیں بلکہ دنیا میں اس سے بہترین، بلکہ آخرت میں اس سے بہترین نعمت ہمیں عطا کرنے والا ہے. یہ صبر کی سب سے بڑی نعمت ہے. اور اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب ملنے والا ہے. اس لیے کہ صبر یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے بلکہ یہ ایک بہت ہی بڑا ہتھیار ہے، اور بہت ہی ضبط کے ساتھ، کنٹرول کے ساتھ، اپنے نفسوں کے پر مکمل اختیار کے ساتھ اس عمل کے پر آنا پڑتا ہے. دو آدمیوں کا تذکرہ قرآن مجید نے کیا، ایک بہت مالدار اور دنیا دار، دوسرا
غریب قسموں کا، محتاج قسموں کا تھا، لیکن اللہ نے اسے وہ نعمت عطا کی تھی جو دنیا میں کسی اور کے پاس نہیں تھی، وہ تھی عقیدہ توحید کی، اللہ کی ذات کے پر ایمان و یقین کی۔ جب یہ مالدار آدمی اسے اپنی پراپرٹی کے اندر، اپنی جائیداد کے اندر لے کر گیا، تو وہاں پر ان ساری نعمتوں کو دیکھنے کے بعد وہ کہنے لگا، اپنی نعمتیں گنوانے لگا، وہ کہنے لگا کہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ قیامت برپا ہونے والی ہے، لیکن اگر قیامت قائم ہوئی بھی تو کہنے لگا وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا، کہ اگر اللہ نے مجھ کو آخرت کے دن دوبارہ اٹھایا اور آخرت میں حساب و کتاب ہونے والا ہے، تو جو رب العالمین مجھے دنیا میں اتنا نواز دیا ہے وہ آخرت میں اس سے زیادہ مجھے دینے والا ہے۔ یہی تو آدمی کے عقیدے کی خرابی ہے کہ دنیا کے پر آخرت کا تصور کرتا ہے، اور دنیا کی ان نعمتوں کے اندر پلنے کے بعد وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہی چیز آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہے، جبکہ آخرت کے فیصلے دنیاوی اعتبار سے نہیں بلکہ نیکی کے بلبوتے کے پر، آدمی کی اچھائیوں کے بلبوتے کے پر ہونے والے ہیں۔ اور یہی چیز ہے جس کو آخرت کے عقیدے کے بارے میں ہمیں سامنے رکھنا چاہیے، جو ہماری آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بھی ہے۔ اور آخرت کے اس مرحلے کے بارے میں ہم آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھنے والے ہیں جس کا تعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے ہے۔ بروز قیامت شفاعت ہوگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، فرشتے، اللہ کے نیک بندے، یہ اللہ کی بارگاہ میں اللہ کی اجازت سے، اور اللہ جن لوگوں کے بارے میں اجازت دے شفاعت کرنے والے ہیں۔ لیکن یہ شفاعت کن لوگوں کے حق میں ہوگی؟ شفاعت کرنے والے انبیاء ہوں گے، صدیقین ہوں گے، شہداء ہوں گے، صالحین ہوں گے، لیکن کن لوگوں کے حق میں شفاعت ہوگی، یہ بات جان لینا بہت ضروری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اہم حدیث جو اس بات کا خلاصہ کرتی ہے اور بتاتی ہے کہ کون لوگ ہیں جو نبی کی شفاعت کے دائرے میں آئیں گے، یا نبی کے علاوہ دیگر لوگوں کی شفاعت کے مستحق بننے والے ہیں۔ میں اس اہم روایت کو آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں تاکہ آخرت کے اس اہم مرحلے کے پر شفاعت جیسی نعمت جو ہمیں حاصل ہونے والی ہے اس کے مستحق اپنے آپ کو ثابت کر سکیں۔ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکل نبی دعوت مستجابہ فتعد لکل نبی دعوتہ وان اختبات دعوتی شفاعت لامتی یوم القیامہ فہی نائلۃ انشاءاللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا رواہ مسلم فی کتاب الایمان۔ اس روایت کو حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ، جہاں ایمان کا چیپٹر قائم کیا ہے، وہاں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لکل نبی دعوت مستجابہ، اللہ نے ہر نبی کے لیے ایک گارنٹی دعا کا وعدہ کیا تھا، فتعجل کل نبی دعوتہ، بس ہر نبی نے اپنی اس گارنٹیڈ اور مخصوص مستجاب الدعویٰ کے بارے میں جلدی کر دی، یعنی دنیا میں ہی اس کو استعمال کر لیا۔ وَإِنِّ اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي، لیکن میں نے اپنی اس مستجاب الدعویٰ کو سنبھال کر رکھا ہے، کس کے لیے؟ شفاعت علی امتی یوم القیامہ، اپنی امت کی شفاعت کے لیے جو بروز قیامت کام آنے والی ہے۔ اور یہ کس نبی کو کام آئے گی؟ اس بات کو سننے کے بعد دنیا کا ہر شخص، دنیا کا ہر مومن بندہ، دنیا کا ہر امتی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پر ایمان رکھتا ہے، خوش ہو جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے اور یہ مستجاب الدعویٰ ہے، اسے اللہ رب العالمین رد نہیں کرے گا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا ہے کہ میں اسے اپنی امت کی شفاعت کے لیے بچا کر رکھا ہوں۔ لیکن آپ نے وعدے کر دیا فہی نائلت انشاءاللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا، یہ میرے ہر اس امتی کو کام آنے والی ہے جس کی موت شرک کے پر نہ بھی ہو، یعنی جو عقیدہ توحید کے پر اللہ کے ساتھ شرک کرنے والا نہ ہو، وہ نبی کی شفاعت کے دائرے میں آنے والا ہے۔ ہر کسی کو نبی کی شفاعت نہیں ملے گی۔ آپ نے بالکل وعدے کر دیا کہ اگر تمہیں میری شفاعت کی ضرورت ہے، اور یقیناً بروز قیامت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے بغیر نہ ہی لوگوں کے حساب و کتاب ہوں گے، نہ ہی جہنمیوں کو عذاب جہنم سے نجات ملنے والی ہے جو کہ موحدین ہیں، بلکہ ہر کسی چیز کو نبی کی شفاعت کے پر موقوف کر دیا گیا ہے۔ لہذا نبی کی شفاعت کا مستحق اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آدمی عقیدہ توحید کا محافظ ہو، کہیں پر بھی کسی موڑ کے پر بھی عقیدہ توحید کے پر دھبا لگنے نہ دے، اپنے عقیدے کے اندر کوئی خرابی نہ آنے دے۔ اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی کہ اللہ رب العالمین نے ہر نبی کے لیے ایک مخصوص دعا کا، جو کہ مستجاب الدعویٰ تھی،
اللہ اس کو رد نہیں کرے گا، وعدہ کیا، لیکن اس مخصوص دعا کو، گارنٹیڈ اور مستجاب الدعوی کو ہر نبی نے دنیا میں استعمال کیا۔ اس کا مطلب بالکل واضح ہے، اللہ رب العالمین انبیاء کی ساری دعاؤں کو قبول نہیں کرتا ہے، بلکہ کچھ دعائیں ہیں جو اگر اللہ کو پسند نہ ہو اللہ اسے رد کر دیتا ہے۔ جیسا کہ سورہ ہود میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، جب حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہوں کے سامنے ان کا بیٹا طوفان کے آنے کے بعد، اللہ کے عذاب کے آنے کے بعد اس کا شکار ہو گیا اور موت کی آغوش میں پہنچ گیا، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا مانگی کہ پروردگار، میرا بیٹا میرے خاندان والوں میں سے ہے، یہ میرا بیٹا ہے، میری نسل ہے، تو اسے عذاب سے بچا لے۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ انہ لیس من اہلی، وہ تمہارے اہل میں سے، تمہارے خاندان میں سے نہیں ہے، انہ عمل غیر صالح، اس لیے کہ اس کا جو عمل ہے وہ صالح نہیں ہے، نیک نہیں ہے۔ اللہ کا جب فیصلہ ہوتا ہے، اللہ جب اپنے فیصلے نازل کرتا ہے، تب وہ ایمان کے رشتوں کو دیکھتا ہے، خون کے رشتوں کو نہیں دیکھتا ہے۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا کو اللہ نے رد کر دیا، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے بھی آپ کو علم ہے اور بخاری کی روایت میں بھی ہے کہ بروز قیامت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا باپ آزر، یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے گا اور کہے گا، بیٹے آج میں تمہاری ہر بات کو ماننے کے لیے تیار ہوں، میں تمہاری کسی بات کو رد نہیں کروں گا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے دعا جو دنیا کے اندر مانگ چکے ہیں کہ بروز قیامت ولا تخزنی یوم یبعثون، کہ قیامت کے دن تو مجھے ذلیل نہ کرنا، رسوا نہ کرنا، اللہ سے انہوں نے دعا مانگی تھی۔ چنانچہ وہ اللہ کے سامنے یہ دعا کریں گے، اللہ سے گزارش کریں گے کہ آج میرا باپ ہر بات کو ماننے کے لیے تیار ہے، اور میں نے تجھ سے دعا مانگی تھی کہ تو مجھے بروز قیامت ذلیل نہ کرنا، چنانچہ اس دعا کی وجہ سے آج سب سے بڑی ذلت اور رسوائی میرے لیے یہ ہے کہ میرا باپ میری نگاہوں کے سامنے جہنم کے عذاب کا شکار بنا دیا جا رہا ہے، اسے جہنم میں داخل کیا جا رہا ہے، یہ میرے لیے بڑی رسوائی کی بات ہے۔ اللہ رب العالمین کہے گا کہ میرا فیصلہ تبدیل نہیں کیا جائے گا، اور جو مشرکین ہیں ان کے بارے میں میں نے فیصلہ کر دیا ہے کہ وہ دائمی جہنمی ہوں گے، میرے فیصلے کے اندر کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوگی۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوگا کہ آپ اپنے پیروں کے پاس دیکھیں تو دیکھیں گے تو وہاں پر نجاست اور گندگی میں لتڑا ہوا بجو، جو کہ ایک لومڑی کی شکل کا جانور ہوتا ہے، اس کی شکل میں حضرت ابراہیم کے والد کو تبدیل کر دیا جائے گا اور انہیں جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اس لیے کہ آدمی کے دل کے پر اگر تکلیف یا چوٹ پہنچتی ہے، اس کا تعلق شناخت سے ہوتا ہے، اگر شناخت کو ہی تبدیل کر دیا گیا اور جو اصل پہچان ہوتی ہے اسے ہی تبدیل کر دیا گیا، تو پھر کیسے آدمی کے دل میں تکلیف پہنچے گی۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی لاج کو بھی رکھ لیا جائے گا، اور اللہ اپنے فیصلے کو تبدیل نہیں کرے گا، ان کے باپ کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ تو یہ ہے انبیاء کے تعلق سے کچھ باتیں، اللہ نے وعدے کہہ دیا ہے، جو دعائیں اللہ کو پسند ہیں وہی اللہ قبول کرتا ہے، لیکن ایک دعا کے بارے میں اللہ نے ضمانت اور گارنٹی لی کہ اسے رد نہیں کیا جائے گا، اسے ریجیکٹ نہیں کیا جائے گا۔ لیکن اس دعا کے بارے میں سارے نبیوں نے دنیا کے اندر جلدی کر دی، صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے کہ جنہوں نے اپنی اس مخصوص اور مستجاب الدعوی کو دنیا میں کسی اور کام کے لیے استعمال نہیں کیا اور آخرت میں بھی اس کا استعمال کر رہے ہیں، تو یہ استعمال اپنی ذات، اپنے خاندان، یا صرف مکہ والوں، یا صرف مدینے والوں کے لیے نہیں، یا صرف اصحاب کرام کے لیے نہیں، بلکہ اپنے سارے امتیوں کے لیے اس دعا کو بچا کر رکھا ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا احسان ہے امت محمدیہ کے پر۔ اسی لیے قرآن مجید کہتا ہے النبی اولى بالمؤمنین من انفسہم، کہ نبی مومنوں کے نزدیک ان کی جانوں سے زیادہ عزیز تر ہے، اہمیت رکھتا ہے، یہ وہی اہمیت ہے۔ اب آپ خود جانتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین کیا ارشاد فرماتا ہے، یوم لا ینفع مال ولا بنون، جیسا کہ سورہ شعراء میں اللہ فرماتا ہے کہ اس دن یعنی بروز قیامت آدمی کو نہ مال فائدہ دینے والا ہے، نہ اس کی اولاد فائدہ دینے والی ہے، کوئی فائدہ پہنچانے والا نہیں ہے، سارے رشتے ٹوٹ جائیں گے، باپ اپنے بیٹے کا، بیٹا اپنے باپ کا، ماں اپنے بیٹے سے بیگانہ ہوگی، سارے رشتے ٹوٹ جائیں گے، اور قریبی جگری دوست ایک دوسرے کو دیکھنے کے بعد منہ پھیر کر بھاگ جائیں گے، جہاں سارے رشتے ختم ہوں گے اور ہر کوئی ایک دوسرے سے بیگانہ ہوگا،
وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کی فکر ہوگی۔ بتائیے کہ اس سے بڑھ کر نبی اور امت کا تعلق کیا ہو سکتا ہے؟ جہاں سارے رشتے ٹوٹ جائے، سارے رشتے ختم ہو جائے، وہاں پر نبی اپنی امت کی فکر کر رہا ہو۔ یہ ہے نبی کا مقام اور نبی کی اہمیت اور فضیلت، اور ساتھ ہی ساتھ نبی کا اپنی امت کے ساتھ تعلق۔ بہرحال اس حدیث کے بیان کرنے کا میرا مقصد یہ تھا کہ ہمارے سامنے بات آشکارا ہو جائے، واضح ہو جائے کہ نبی کی شفاعت بروز قیامت بڑی اہم ہے، بہت ہی ضروری ہے، اس کے بغیر ہماری نیا پار ہونے والی نہیں۔ لیکن اس شفاعت کے دائرے میں آنے والا کون ہے؟ ہر ایرا گیرا نبی کی شفاعت کا مستحق نہیں بن سکتا ہے، بلکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ آدمی اپنے آپ کو عقیدہ توحید کے پر ثابت قدم رکھے، شرک سے کوئی وابستگی نہ ہو، اس کے اعمال میں شرک کی کوئی بھی آمیزش نہیں پانی چاہیے، کوئی بھی ملاوٹ نہیں ملنی چاہیے، تب وہ نبی کی شفاعت کا مستحق بنے گا اور آخرت کے دن کی نجات اس کا مقدر بننے والی ہے۔ تو یہ آخرت کے بارے میں کچھ اہم گزارشات، کچھ اہم باتیں تھیں۔ عقیدہ آخرت یا فکر آخرت آپ کہیے یا ایمان بالآخرہ کہیے، یہ اتنا اہم ہے، یا دوسرے انداز میں کہیے بعث بعد الموت، یعنی مرنے کے بعد کی زندگی، مرنے کے بعد آدمی کو دوبارہ اٹھایا جانا، یہ عقیدہ اتنا اہمیت کا حامل ہے کہ اللہ رب العالمین نے صرف سورہ بقرہ کے 5 مقامات کے پر آدمی کے مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کا تذکرہ کیا ہے کہ ایک انسان اس دنیا میں ہی مرنے کے بعد دوبارہ جی سکتا ہے، اللہ اس کو دوبارہ زندگی عطا کر سکتا ہے۔ اس کی 5 مثالیں صرف سورہ بقرہ کے اندر ہی لا کر بیان کر دی گئی ہے، جس میں سے بنی اسرائیل کے متعلق ہے، حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق ہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق ہے، اور بنی اسرائیل کے کچھ اہم واقعات ہیں جو ان مثالوں کے اور بعث بعد الموت کے تذکرے میں انشاءاللہ العزیز آنے والے ہیں۔ یہ ساری باتیں انشاءاللہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھنے والے ہیں، جو کہ بہت ہی اہمیت کی حامل ہیں اور اس کا تعلق ایمان بالآخرہ، بعث بعد الموت، مرنے کے بعد دوبارہ زندگی سے ہے۔ یہ ساری باتیں انشاءاللہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں لے کر آپ کے سامنے حاضر ہونے والے ہیں۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔